हेलो जी, वी आर बैक विद अनदर रिएक्शन वीडियो। अस्सलाम वालेकुम मिस्टर निज़ू, आपके अपने चैनल में आप सबका वेलकम करता है। आज का जो वीडियो है वो अमेजिंग है क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब जो कि एक कड़ा जवाब देने वाले हैं दुर्रव राठी को अबाउट इस्लाम, तो अबाउट गॉड, इस्लाम गॉड जो इस्लामिक रिलीजन है उसके हवाले से। तो देखते हैं वीडियो में क्या होता है क्या नहीं होता। हम अपना रिएक्शन देंगे और मतलब लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आपको मुकम्मल वो इन्फॉर्मेशन पहुंचे जो अभी तक नहीं पहुंची। चलो बगैर किसी वेस्टेज ऑफ टाइम की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस्लाम शब्द का मतलब ही होता है सबमिशन बिफोर द गॉड, भगवान के सामने झुकना, और मुस्लिम शब्द का मतलब होता है जो इंसान भगवान के सामने झुकता है। इसलिए एक लिबरल मुस्लिम के पर्सपेक्टिव से कोई भी इंसान जो किसी भी धर्म में मानता है वो एक मुस्लिम है, क्योंकि अपने धर्म में उसने भगवान को जो भी नाम दिया है वो उस भगवान की पूजा कर रहा है और भगवान के सामने झुक रहा है। और ये मेरा कोई पर्सनल ओपिनियन नहीं है, एक्चुअली में ऐसा है। उस समय में भी अरेबिया में बहुत से और धर्म हुआ करते थे। अगर आप कुरान चैप्टर 2 वर्स 62 देखोगे तो उसमें ज्यूज, क्रिश्चियंस और साबियंस को काउंट किया गया है अमंग द बिलीवर्स, कि ये वो लोग हैं जो भगवान में विश्वास रखते हैं। तो उसके लिए प्लीज आ रहा है कुरान पाक से ही वो लेते हैं। वो कहते हैं ये सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 62 इस पर गवाह है कि पैगंबरों पर ईमान लाना कोई ज़रूरी नहीं है। इसके ऊपर मेरा ऑलरेडी यूट्यूब पे एक क्लिप अपलोडेड है, क्या यहूदी और ईसाई भी जन्नत में जाएंगे। लाखों लोगों ने वो क्लिप देखा है। वो इसी आयत से प्ली लेते हैं, इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू, बेशक वो लोग जो ईमान लेकर आए और वो लोग जो यहूदी हैं, वन नसारा और जो नसारा हैं यानी क्रिश्चियंस, वस्साबीन और जो साबी हैं। ये साबी से मुराद सितारा परस्त नहीं है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन की ये बिगड़ी हुई शक्ल थी। ये भी एक गॉड के मानने वाले थे। मन आमना बिल्लाह, जो कोई भी ईमान ले आए अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन के ऊपर, व आमिला सालिहा और नेक अमाल इख्तियार कर ले, फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम, तो इन तमाम लोगों के लिए अल्लाह के हुजूर अजर पक्का है। वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, इनको क़यामत वाले दिन ना कोई खौफ होगा ना कोई गम होगा। वो कहते नहीं, देख लें इसमें अल्लाह ताला फरमा रहा है कि चाहे कोई मुसलमान है ईमान वाला, चाहे कोई यहूदी है, ईसाई है, चाहे कोई साबी है इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दीन पे चलने वाला बिगड़ी हुई फॉर्म में, क्योंकि सही फॉर्म में तो हम मुसलमान इब्राहीमी हैं, मिल्लत अबीकुम इब्राहीम वसम्माकुमुल मुस्लिमीन बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा काना मिनल मुशरिकीन, हम इब्राहीमी हैं। उनमें से जो कोई अल्लाह पर यौम आखिरत पर ईमान ले आए, दो शराइत रखी गई हैं। वो कहते हैं अगर ईमान बिर रिसालत ज़रूरी होता तो यहाँ पे जिक्र होता। तो कहते हैं चूँकि अल्लाह और रसूल, अल्लाह पर और आखिरत पर ईमान लाना काफ़ी है आखिरत की निजात के लिए, लिहाजा रसूलों पर ईमान लाना कोई ज़रूरी नहीं है। लेकिन कुरान हकीम की आयत आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं ली जा सकती। इसका कॉन्टेक्स्ट स्टार्ट हुआ है 5वें रुकू से, और 5वां पूरे का पूरा रुकू स्टार्ट ही इस बात से हुआ था कि ए यहूदियों, तुम सबसे पहला कुफर तो ना करो इस किताब का और पैगंबर आखिर ज़मां का इनकार करके। ईमान बिर रिसालत का जिक्र तो पहले हो चुका हुआ है, स्टार्ट ईमान बिर रिसालत से हुआ था। इसमें इंप्लाइड है कि ईमान बिर रिसालत तो है। इसको आप मिसाल से समझें, मैं कहूं कि डाकखाने में या बैंक में बिल सुबह 9 से शाम 5 बजे तक जमा होते हैं, और आप इतवार वाले दिन पहुंच जाएं और आप वहां पे इंतजार करते रहे, ना डाकखाना खुले ना बैंक, तो आप कहेंगे जी ये तो अली भाई ने झूठ बोला था। तो मैं आपसे कहूंगा कि इस एक्सेप्शन के साथ था, ये अंडरस्टूड थी बात कि इतवार वाले दिन बैंक बंद होगा। अब आगे से मुझसे कुछ झगड़े कि नहीं आपने मुझे उस वक्त क्यों नहीं बताया कि इतवार को नहीं खुला होगा, तो मैं कहूंगा कि मेरे भाई तुम्हारा और मेरा कंसेंसस है इस बात के ऊपर कि इतवार पाकिस्तान में एक वीकली हॉलिडे होती है, ये बताने की जरूरत ही नहीं है मुझे, यही कहेंगे ना। जबकि अल्लाह ने तो बता भी दिया 5वें रुकू के स्टार्ट में कि ईमान लाओ इस आखिरी पैगंबर के ऊपर और काफिर ना बनो इस पैगंबर को और इस किताब को छोड़ के, यानी इतवार के दिन की छुट्टी बताई हुई थी। अब यहां दोबारा उसको रिपीट नहीं किया, तो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट ना लिया जाए। और अगर कोई इस तावील के साथ एग्री नहीं करता तो इसके ऊपर भी आ जाए। इसमें कब लिखा हुआ है, हम फिर वही बात करेंगे, इस पे कब लिखा हुआ है कि ईमान लाने के बाद, अल्लाह और आखिरत पे ईमान लाने के बाद नबी इस्लाम पे ईमान लाना ज़रूरी नहीं है, ये भी तो नहीं लिखा हुआ। अगर इसमें ईमान बिर रिसालत का जिक्र नहीं है तो उसका इनकार भी तो नहीं है। हमारे पास तो फिर दलील है शुरू में, आपके पास क्या दलील है? इसमें अगर लिखा होता और रसूलों पर ईमान ना लाओ
آپ کی بات مان لیتے. آپ ایمبیگوس جملہ پکڑ رہے ہیں اس میں سے. انڈرسٹینڈ کریں. اور دوسری بات یہ کہ اپنے اپنے زمانے میں ہر کوئی جب ذکر آیا کہ اہل ایمان یعنی محمد رسول اللہ کے ماننے والے صلی اللہ علیہ وسلم اور یہودی یعنی اپنے زمانے میں جو صحیح یہودی تھے موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے جن تک نبی علیہ السلام کی دعوت نہیں پہنچی, آپ کی پیدائش سے پہلے وہ مر چکے ہیں, تو ظاہر ہے وہ جنتی ہیں, اور ان کا یہودی ہونا ہی اس بات کی دلیل ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. تو ایمان برسالت ہے, اس کی وجہ سے وہ یہودی تھے نا. نصارہ کیوں ہے؟ جیزس کرائسٹ کو ماننے کی وجہ سے. نبی علیہ السلام کے آنے سے پہلے جتنے عیسائی ہیں جو موحدین تھے, عیسائی کیوں تھے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام نے ان کو توحید کا تعارف کرایا, تو امپلائڈ ہے, تو یقیناً وہ بھی جنت میں جائیں گے. لیکن نبی علیہ السلام کے آنے کے بعد آپ کا انکار کر کے ان کا ایمان قابل قبول نہیں ہوگا. صحیح مسلم میں حدیث ہے, جس یہودی اور عیسائی نے میرے بارے میں سن لیا کہ میں اللہ کا پیغمبر ہوں, اور ظاہر ہے کہ اس کے اوپر وہ حقیقت صحیح طریقے سے کھلے, اور اس نے میرا انکار کیا, تو وہ پھر دوزخ کی آگ میں ہی جائے گا. اس کے اوپر کوئی اعتراض کر سکتا ہے کہ تو مسلم شریف کی حدیث ہے, ہم حدیثوں کو نہیں مانتے, ہمیں قرآن سے بتائیں. تو سر قرآن میں بھی یہ ٹاپک ڈسکس ہوا ہے. پارہ نمبر 6 کا سٹارٹ آپ ذرا نکال لیجئے سارے اپنے قرآن پاک کے اندر. قرآن سے ہی ہم اس بات کا ثبوت دیتے ہیں کہ جو صرف اللہ کو مانے اور رسولوں کو نہ مانے تو وہ بھی کافر ہی ہوتا ہے, یا اللہ کو مانے اور چند رسولوں کو مان لے, کسی ایک رسول کا بھی انکار کر دے, وہ بھی کافر ہوتا ہے. یہ بھی تو قرآن کی آیت ہے نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ قرآن کی ایک آیت کو آپ نے لینا ہے باقیوں کو چھوڑنا ہے, قرآن کو ٹوٹیلٹی میں لینا ہے. اب آ جائیں ان آیات کی طرف جن کا میں ذکر کر رہا تھا. سورۃ النساء کی آیت نمبر ہے 149 کے بعد 150, تیسری لائن ہے چھٹے پارے میں, ان الذین یکفرون باللہ ورسلہ, بے شک جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسولوں کا, وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور رسولوں میں فرق کر دیں. وَيَقُولُونَ, اور وہ کہتے ہیں, نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ, ہم بعض رسولوں کو مان لیں گے, بعض کا کفر کریں گے. آگی نا بات. وہ کہتے ہیں اللہ رسول کو علیحدہ علیحدہ کرو, چلو ماننا ہی ہے تو اپنی مرضی کا رسول مانیں گے, موسیٰ کو مانیں گے عیسیٰ کو نہیں مانیں گے تو یہودی بن جائیں گے. عیسیٰ کو مان لیں گے, محمد رسول اللہ کا انکار کریں گے, کرسچنز بن جائیں گے. اور ہم سب کو مانتے ہیں, لا نفرق بین احد من الرسل, ہم ایمان لانے میں کسی پیغمبر میں فرق نہیں کرتے, ہمیں تو سکھائی یہی گیا. ٹھیک ہے, تو کہتے ہیں چلو ہم بعض کو مانیں گے بعض کو چھوڑ دیں گے. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ درمیان کا کوئی راستہ نکال لیں. اللہ, اولئک ھم الکافرون حقا, ایسے لوگ کٹر کافر ہیں جو کہتے ہیں ہم اپنی مرضی کے رسولوں کو مانیں گے باقیوں کو چھوڑ دیں گے. یہ قرآن میں ہے جناب, یہ صحیح مسلم شریف نہیں ہے. جو ایک پیغمبر کا بھی انکار کرے گا کٹر کافر ہے وہ, یا وہ یہ کہے گا کہ بعض پیغمبروں کو مانوں گا بعض کو نہیں مانوں گا, یا یہ کہے گا کہ اللہ کو مانوں گا رسول کو نہیں مانوں گا. یہی تو ہوا ہے. وہ فرق کریں اللہ اور رسول کے ایمان لانے کے اندر. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا, اور ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے ذلیل و خوار کر دینے والا عذاب تیار کر رکھا ہے. اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, اللہم اجرنا من النار, آمین. والذین آمنوا, اور جو لوگ ایمان والے ہیں, باللہ, اللہ پر لاتے ہیں ایمان, ورسولہ, اور اس کے تمام رسولوں پر ایمان لاتے ہیں, وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ, اور کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑتے ایمان لانے کے اعتبار سے کہ چلو یار ہم ساروں کو مانیں گے, عیسیٰ کو نہیں ماننا, دل نہیں مانتا. ایسے لوگ نہیں ہوں گے, وہ سارے پیغمبروں کو مانیں گے. اولئک سوف یؤتیہم اجورہم, ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ عنقریب بدلہ دے گا ان کے نیک اعمال کا پورا پورا. وکان اللہ غفور الرحیم, اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. تو سر یہ آیت نمبر 150 سے 152 تک میں نے یہ قرآن سے ثابت کر دیا کہ جو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 62 کو جو لوگ آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کرتے ہیں اور کہتے ہیں جی چاہے یہودی ہے, عیسائی ہے, صابی ہے, مسلمان ہے, سارے ہی سارے جنتی ہیں, چاہے وہ رسول اللہ کا انکار کر دے, کوئی موسیٰ کا انکار کر دے, کوئی عیسیٰ کا. تو قرآن نے سورہ نساء کے اندر کلیئر کیا ہے کہ بھائی کسی نے غلط مطلب نہیں نکالنا. اب آپ دیکھیں یہ جو لوگ ہیں جو وحدت ادیان کی بات کر رہے ہیں, وہ
اپنے زوم میں دو جرم کر رہے ہیں. ایک تو یہ کر رہے ہیں کہ اس آیت کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ پیش کر رہے ہیں، اور دوسرا اس کا غلط مطلب نکال کر سورہ نساء کی آیت نمبر 150، 151 اور 52 کا انکار کر رہے ہیں. تو جب آپ غلطی کرتے ہیں نا تو سر پھر وہ اس غلطی کے ایفیکٹس نظر آتے ہیں. یہ تھی آج کی ویڈیو. یقین کریں مجھے تو کلیئر سمجھ میں آ گیا کہ کیا ہو رہا ہے. وہ درب راٹھی سر جی، مطلب ان کو تو ایک کرارا جواب مل گیا ہوگا کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ. وہ تو ویل ایڈوکیٹڈ ہے درب راٹھی بھی، لیکن اللہ جس کو ہدایت دے، جس کو توفیق دے، اور انشاءاللہ درب راٹھی کو بھی اللہ ہدایت دے گا، وہ مسلمان بن جائے گا، اسلام ایکسیپٹ کر لے گا انشاءاللہ. ہماری دعائیں، بیکاز کیونکہ ایک ریسرچ کرنے والا انسان لازماً اس کو حقیقت کبھی نہ کبھی تو پتہ چلے گی، اور پتہ چل بھی جائے گا، اس کو پتہ ہوگا بھی، تو یقین کریں کبھی نہ کبھی وہ ایکسیپٹ کر لے گا اللہ کے حکم سے. کیونکہ اللہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی بندہ میرا عذاب میں آئے. تو چلو بغیر کسی ویسٹیج آف ٹائم کی ویڈیو کو کرتے ہیں اینڈ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعاؤں میں لازماً یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.